बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फवाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तीन बड़ी अहम खबरें हैं आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगा। एक तो आर्मी चीफ से रिलेटेड बड़ी एक अहम खबर है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। नए आर्मी चीफ का फैसला हो गया है, मामला क्या है। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, बनी गाला में बड़ा एक अहम इजलास हुआ है, इमरान खान साहब ने इसकी सदारत की है। और जो तौहीन अदालत वाला मामला इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रहा है, इस हवाले से कुछ डिसीजंस लिए गए हैं। इमरान खान साहब माफ़ी मांगेंगे या माफ़ी नहीं मांगेंगे, इस हवाले से डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा। इमरान खान साहब की नाअहली और गिरफ्तारी से मुतल्लिक भी कुछ तफसीलात हैं, ये भी आज की इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले नाज़रीन, आर्मी चीफ से रिलेटेड कुछ जो तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने रखता हूं। तो मामला नाज़रीन कुछ इस तरीके से है कि ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं, उनकी जानिब से एक इंटरव्यू दिया गया और उस इंटरव्यू में उनका ये कहना था कि 5 या 6 नाम जो हैं वो जब आएंगे, या जो नामों की लिस्ट है या जो समरी है वो आएगी, और फिर उसमें से ये देखा जाएगा और फिर उसके बाद तैनात जो है वो उन नामों में से कोई एक नाम आर्मी चीफ के लिए तैनात किया जाएगा। इस सारे मामले के ऊपर नाज़रीन एतजाज़ अहसन साहब जो हैं, उन्होंने भी एक इंटरव्यू दिया है और इस इंटरव्यू के अंदर एतजाज़ अहसन साहब की जानिब से ये कहा गया है कि जैसा कि ख्वाजा आसिफ साहब का ये कहना है कि 5 या 6 नाम होंगे और उन नामों में से कोई एक नाम जो है वो मुंतखब करके आर्मी चीफ तैनात किया जाएगा। अब यहाँ पर असल मामला ये है कि जो समरी जाती है उसमें सिर्फ और सिर्फ 3 नाम होते हैं, यानी कि 3 नामों के ऊपर मुश्तमिल वो समरी होती है। तो 5 या 6 नामों के ऊपर गौर करने का मतलब ये हुआ, या इसमें इंडिकेशन ये हुई कि ऑलरेडी उन्होंने ये सोच लिया है कि जो शुरू के 3 नाम हैं उनमें से शायद किसी को तैनात नहीं किया जाएगा। ये इस बयान के बाद उनकी जो इंडिकेशन है वो समझ में आती है। तो इसका मतलब ये है कि अगर 5 या 6 नाम किए जाएं तो चौथे नंबर पर जो नाम है वो जनरल फैज़ हमीद साहब का है, और इनके हवाले से जो नून लीग का मौकिफ है वो भी आप तमाम के सामने है। तो इस वजह से 5वें या 6ठे नंबर पर जो होगा उनमें से किसी को आर्मी चीफ जो है वो तैनात किया जा सकता है। इस बयान के बाद ये एतजाज़ अहसन साहब की जानिब से ये कहा गया, और उन्होंने इस बयान के ऊपर जो इंडिकेशन है उनकी, और ये भी कहा कि बड़ी वाज़े इंडिकेशन उनकी जानिब से दे दी गई है। और अगर 5 नामों के ऊपर मुश्तमिल जो फहरिस्त है वो उसके ऊपर गौर किया जाता है, तो फिर इसका मतलब ये है कि 5वें नंबर पर जो नाम है जनरल मोहम्मद आमिर साहब का, शायद उनकी तरफ उनका जो इशारा था वो हो सकता है, या 6ठे नंबर पर जनरल चिराग हैदर साहब जो हैं उनकी तरफ भी उनका जो इशारा है वो हो सकता है। तो बहरहाल ये बड़ी एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, जो कि एक तो एतजाज़ अहसन साहब जो कि बड़े सीनियर कानूनदान भी हैं, और ख़ास तौर पर ख्वाजा आसिफ साहब ने ये जो बयान दिया कि 5 जर्नेलों में से या 5 या 6 जो जर्नेल हैं उन पर मुश्तमिल जो लिस्ट है वो आएगी। और आम तौर पर इस तरह से होता था कि 3 के ऊपर जो लिस्ट है वो आती थी, तो अभी 5 की आ रही है। इसका मतलब ये है कि शुरू के जो 3 है वो आपके जहन में नहीं है। तो ये नाज़रीन बड़ा एक इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो उनकी जानिब से उठाया गया है। दूसरी साइड पर नाज़रीन, आर्मी चीफ साहब से रिलेटेड जो पिछले दिनों कुछ इतलात भी सामने आई, या कुछ तासुर देने की भी कोशिश की गई कि शायद उनको 6 माह की जो तोसी है वो दे दी जाएगी। बहरहाल इस हवाले से एक चीज़ मैं भी आपको वाज़े करता चलूँ कि आर्मी चीफ साहब की जानिब से भी, और वैसे भी ये बयान भी सामने आ चुका है कि आर्मी चीफ साहब किसी भी सूरत में जो एक्सटेंशन है वो नहीं लेंगे। यहां तक कि अगर उनको एक्सटेंशन की ऑफर भी दी जाती है तो वो तब भी एक्सटेंशन नहीं देंगे। तो बहरहाल आर्मी चीफ की तैनाती से रिलेटेड जो कि काफ़ी दिनों से एक ज़ेरे बहस मामला भी है, ये जो बयान है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, बन्नी गाला में बड़ा एक इंपॉर्टेंट इजलास हुआ है इमरान खान साहब की ज़ेरे सदारत, और उस इजलास के अंदर एक तो हकीकी आज़ादी से रिलेटेड जो इमरान खान साहब के जलसे वगैरह थे, उस पर इमरान खान साहब ने कहा कि पहला फेज़ इख्तिताम पजीर हो चुका है, और दूसरा फेज़ और इम्पॉर्टेंट फेज़ जो है या आखिरी फेज़ वो स्टार्ट होने वाला है। और इमरान खान साहब ये भी कह चुके हैं कि अवाम उनकी कॉल का इंतज़ार करे, और ये जो सितंबर है ये डिसाइसिव महीना होने जा रहा है। एक तो इमरान खान साहब ने इस हवाले से कुछ डिसीजंस लिए हैं और आज इमरान खान साहब इसकी अनाउंसमेंट करेंगे। लेकिन एक और इम्पॉर्टेंट जो मामला था वो मामला ये था
کہ توہین عدالت والا جو عمران خان صاحب کے اگینسٹ اس وقت کارروائی کی جا رہی ہے، اس کے اوپر عمران خان صاحب معافی مانگیں گے یا نہیں مانگیں گے، کیونکہ عدالت کی جانب سے ابھی بھی یہ آپشن ایک اوپن رکھا گیا تھا کہ اگر عمران خان صاحب کسی بھی سٹیج پر آگے معافی مانگ لیتے ہیں تو اس پر کیا ہوگا کہ ہو سکتا ہے کہ عدالت ان کی جو معافی ہے وہ قبول کر لیں اور معاملہ ان کے اگینسٹ ختم ہو سکتا ہے۔ بہرحال بنی گالہ میں اس چیز کے اوپر بھی جو ڈسکشن ہے وہ ہوئی ہے، اور اس پر عمران خان صاحب کو کچھ مشورہ کچھ لوگوں کی جانب سے یہ بھی دیا گیا ہے کہ وہ غیر مشروط جو معافی ہے وہ مانگ لیں۔ لیکن ناظرین، وہاں پر جو گفتگو ہوئی، اس گفتگو کے بعد عمران خان صاحب کی جانب سے یہ انڈیکیشن دیے گئے ہیں کہ وہ جس طریقے سے ابھی چل رہے ہیں، یعنی کہ انہوں نے براہ راست جو غیر مشروط معافی نہیں مانگی، یہاں تک کہ جو لاسٹ بھی انہوں نے اپنا بیان دیا تھا اس بیان پر بھی افسوس کا اظہار ان کی جانب سے ضرور کیا گیا، لیکن ڈائریکٹ جو غیر مشروط معافی ہے یا جو عدالت بھی بار بار ان کو انڈیکیٹ کر رہی ہے، تو عمران خان صاحب کی جانب سے شاید اس چیز کا ابھی تک فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ معافی نہیں مانگیں گے، بلکہ اسی انداز میں وہ اپنا جو کیس ہے اس کو آگے لے کر چلیں گے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان کو ناک آؤٹ کرنے کا یا مائنس کرنے کا جو فیصلہ ہے وہ کیا جا چکا ہے، اور امپورٹڈ حکومت جو ہے وہ ان کو ناک آؤٹ یا مائنس کرنا چاہتی ہے، اور اگر اس کیس میں نہیں تو کسی اور کیس میں ان کو ان کے خلاف اس طرح سے ان کے اوپر ڈال دیا جائے گا، یا جس طریقے سے آلریڈی ان کے خلاف جو کچھ اور مقدمے ہیں وہ چل رہے ہیں۔ تو بہرحال عمران خان صاحب کی جانب سے ایک تو آج کچھ اناؤنسمنٹس بھی ہوں گی، اور دوسری طرف اس اجلاس کے اندر عمران خان صاحب نے اس معاملے کے اوپر کچھ انڈیکیشنز یہ بھی دے دی ہیں اور واضح کر دیا ہے کہ ان کا جو نیکسٹ لاہے عمل ہوگا وہ کیا ہوگا۔ پھر دوسری سائٹ پر ناظرین، نجم سیٹھی صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے بھی ایک جو بیان ہے وہ ان کا سامنے آ رہا ہے کہ اور اس بیان میں وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے اس وقت اتنا زیادہ پریشر ڈال دیا ہے فوج اور عدلیہ کے اوپر کہ ایک تو یہ ہے کہ جلد الیکشنز، اور دوسرے نمبر پر ان کو نااہل نہیں کیا جا سکتا، اور دوسرا جلد الیکشنز کی طرف بھی جو معاملات ہیں وہ بڑھ رہے ہیں۔ تو یہ چیز میں بھی پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ عمران خان صاحب نے یہ پہلے ہی کہا تھا کہ اس وقت جو گیم چل رہی ہے وہ اعصاب کی گیم چل رہی ہے، نروز کی گیم چل رہی ہے، اور وہ اس نروز کی گیم کے ماہر ہیں، اور وہ اس نروز کی گیم میں جیتیں گے، اور وہ بالکل تگڑے ہو کر کھڑے ہوئے ہیں۔ اور اس وقت امپورٹڈ حکومت کو مسئلہ بھی یہی آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو جھکانے کی، ان کو ڈرانے کی بھرپور جو کوشش ہے وہ کی گئی ہے، لیکن ابھی تک عمران خان صاحب نہ جھک رہے ہیں اور نہ ہی ڈر رہے ہیں، اور اس اعصاب کی جنگ میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک مضبوط کھلاڑی ثابت ہوئے ہیں۔ نہ صرف مضبوط کھلاڑی بلکہ اپوزیشن کے جو اعصاب ہیں وہ بھی اس وقت جواب دے چکے ہیں۔ نجم سیٹھی صاحب کی جانب سے یہ جو تجزیہ کرتے ہوئے انہوں نے یہ جو اپنا وہ شو کرتے ہیں اس میں یہ والی جو چیز ان کی جانب سے کہی گئی ہے یہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر ان کو گرفتار کیا جاتا ہے یا ان کو نااہل کیا جاتا ہے تو ان دونوں صورتوں کے لیے وہ تیار ہیں۔ نااہلی کے حوالے سے ایک اور چیز بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت اگر لیٹ سے عمران خان صاحب کو نااہل بھی کر دیا جاتا ہے، اس صورت میں بھی اگر عمران خان صاحب الیکشن لڑتے ہیں تو عمران خان صاحب کی اس وقت جو پاپولیرٹی ہے، ان کے پیچھے عوام اس طرح سے کھڑی ہے، ان کا بیانیہ اتنا مقبول ہو چکا ہے کہ عمران خان صاحب کسی بھی شخص کو اگر کھڑا کرتے ہیں اس امپورٹڈ حکومت کے خلاف الیکشنز میں تو وہ شخص بھی یہ الیکشن جیت جائے گا، اور اس صورت میں بھی میرے خیال سے عمران خان صاحب 2/3 اکثریت لے سکتے ہیں۔ لیکن ظاہر سی بات ہے عمران خان صاحب اس وقت مقبولیت کے جس لیول کے اوپر ہیں، انہیں نااہل کرنا یا سیاست سے آؤٹ کرنا، یا جو -1 فارمولے کی بات کی جا رہی ہے یہ فارمولہ اس وقت امپلیمنٹ ہوتا ہوا اس طرح سے بھی نظر نہیں آ رہا کہ عوام کا جو ریئیکشن ہوگا۔ اور پھر عمران خان صاحب خود بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر ان کو گرفتار کیا جاتا ہے یا ان کو جیل ڈالا جاتا ہے تو پھر اس کے بعد جو عوام کا ریئیکشن ہوگا اس کو وہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، وہ پھر جو ہے وہ عوام ہی بتائے گی۔ اور ایک اور چیز عمران خان صاحب نے کہی ہے کہ صرف اور
کو صرف ایک کال دینے کی ضرورت ہے، اور عمران خان صاحب بہت جلد ابھی جو معاملات ہیں ان کو دیکھ بھی رہے ہیں، لیکن ناظرین اس سپٹمبر کے آخر میں بہت اہم کچھ ڈیسیجنز جو ہیں وہ بھی ہونے والے ہیں، اور عمران خان صاحب کال بھی دے سکتے ہیں۔ مزید تفصیلات بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔